ان کے یہ دیکھیں ماشاءاللہ بطخیں دیکھیں سرکار کی، اتنی زندگی میں اتنی بطخیں میں نے کبھی نہیں دیکھی جو میں نے اس دربار شریف پر دیکھی ہیں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ، آپ یہاں دیکھیں کہ آل اوور. کیا حال ہے سنجی، کیسے ہیں آپ؟ خیر کی تدبیر کیسی ہے اور سرکار کی ڈیوٹی کیسی چل رہی ہے؟ بسم اللہ بسم اللہ، اللہ پاک سلامت رکھیے، دعا کرنا آپ. شکریہ. یہ جو بابا جی ہیں ایک درویش ہمیں ملے ہیں، تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ. آج ادھر منڈی بہاؤدین سے ادھر سرگودا شریف میں آئے ہوں بھلوال میں، تو ادھر سکھی بادشاہ ہیں ان کا ماشاء اللہ نوری نظری ان کو بچے ہیں، ان کے مزار پر آئے ہوئے ہیں، اور میں نے سوچا اپنے سب بھائیوں کے ساتھ شیئر کی جائے یہاں دربار شریف پر آپ دینے لگی ہیں. تو آپ ہمارے یوٹیوب چینل بھی دیکھ رہے ہیں ساحل مہربان بھول والا، ان شاء اللہ آپ بھی جو حاضر ڈیوٹی کرنے لگے ہیں ان شاء اللہ بہتر ہو کے آپ سب دوستوں کو یہ پسند آئے گی. یہ درویش ہیں اللہ کے بچے ہیں جن کو حاضری دینے لگے ہیں، اور میں بھی ان کے ساتھ ابھی ڈیوٹی کر رہا ہوں. اوکے خدا حافظ. کیا آپ Thank you.
السلام علیکم تمام دوستو، ابھی ہم نے حاضری ڈیوٹی کر لی ہے ادھر دربار شریف پہ، اور ابھی ہم جانے لگے ہیں، تو میں نے سوچا اپنے سب بھائیوں کے ساتھ شیئر کی جائے۔ یہ دیکھیں جو بابا جی ہیں سرکار، بابا جی نوری حضوری سرکار، ان کے یہ دیکھیں ماشاءاللہ بطخیں دیکھیں سرکار کی، اتنی زندگی میں اتنی بطخیں میں نے کبھی نہیں دیکھی جو میں نے اس دربار شریف پر دیکھی ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، آپ یہاں دیکھیں کہ آل اوور سب بطخے ہی بطخے ہیں۔ یہ جو درویش ہیں بابا جی سرکار، یہ ان کے ٹائم سے ہیں، یہ بطخے ہیں بھلوال شریف میں، نوری حضوری سرکار ہیں، اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ بطخے ہی بطخے ہیں۔ یہ دیکھیں سرکار کا وہ سامنے دربار شریف ہے، مزار شریف ہے، اور یہ بطخے دیکھیں۔ ہاں جی سلام یار، کیا حال ہے سن جی، کیسے ہیں آپ، خیر کی تدبیر کیسی ہے، اور سرکار کی ڈیوٹی کیسی چل رہی ہے؟ بسم اللہ بسم اللہ، اللہ پاک سلامت رکھے، دعا کرنا آپ، شکریہ۔ یہ جو بابا جی ہیں ایک درویش ہمیں ملے ہیں،
تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ میں ان بطخوں کے بالکل اندر ہوں، میں درمیان میں ہوں، یہ دیکھیں مجھے بھی اور یہ دیکھیں میں ہوں، اور میرے یہ سائڈ پہ سب بطخیں ہی بطخیں ہیں۔ یہ بھلوال شریف نوری حضوری سرکار ہیں، یہ ان کا مزار مبارک ہے، اور یہ دیکھیں میں چل رہا ہوں، اور یہ دیکھیں جناب علی، یہ دیکھیں میں ہوں، اور یہ آگے آگے بطخیں چل رہے ہیں۔ تو آپ نے میرے یوٹیوب چینل تو دیکھ رہے ہیں، میرے یوٹیوب چینل کو آپ نے سبسکرائب، لائک اینڈ شیئر کرنا ہے، اور فیس بک پیج ہے زاہد پہلوان ڈول والے، اور یوٹیوب پیج بھی یہ بھی ہے زاہد پہلوان ڈول والے۔ یہ دیکھیں جی، یہ دیکھیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بطخیں ہی بطخیں۔ یہ جو بابا جی ہیں، یہ دیکھو جی، اب دیکھیں کتنا پیارا منظر ہے، کتنی پیاری بطخیں ہیں، دیکھیں جی بطخیں ہی بطخیں۔ اچھا یہ تمام دوستوں، میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب دوست یہ ویڈیو پسند آئے گی، اور اب ہم جانے لگے ہیں سر، خدا حافظ، اللہ نے کے بعد شکریہ سر، اور میں انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو بھی آپ کو انشاءاللہ پسند آئے گی دوسری ویڈیو کی طرح۔ ابھی ہم جانے لگے ہیں، یہ گاڑی کھڑی ہے میرے، میرا ویٹ کر رہے ہیں، زاہد پہلوان جی بھی انتظار کر رہے ہیں۔ آ رہا ہوں جی پہلوان جی، ایک منٹ آ رہا ہوں۔ سر کیسا رہا آپ کا پروگرام؟ اچھی ڈیوٹی رہی آپ کی بھائی جان؟ کیسا رہا سرکار کی ڈیوٹی آج؟ اچھی رہی، تھینک یو، اوکے سر، اللہ حافظ، اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھے، اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں، شکریہ جی، اللہ نگہبان۔